ہمارے رب کریم اس رمضان المبارک کی اس آخری تاک رات کا واسطہ دیتے ہیں، یا اللہ تو ہم سے ہمیشہ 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 کے لیے راضی ہو جا، ہمیشہ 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 کے لیے راضی ہو جا، ہم سے کبھی بھی ناراض نہیں ہونا۔ نبی کا صدقہ نازل کر دے، آج کس تاک رات کا واسطہ رب کائنات تجھے انصار و صحابہ کی محبتوں کا واسطہ دیتے، یا اللہ مسلمانوں میں محبت اور اتفاق عطا کر دے، اللہ مسلمانوں میں محبت اور اتفاق عطا کر دے، مسلمانوں میں محبت اور اتفاق دے دے، ایک دوسرے کی جان مال عزت آبرو کام محافظ بنا دے، بولا اے خاصا اے خاصا اے رسول وقت سے دعا ہے امت میں تیری آنکھ عجب وقت پڑا کیا ہو گیا ہے، یا اللہ ایک دوسرے کے گلے کاٹے جا رہے ہیں، ایک دوسرے کے جانو مال کو لوٹا جا رہا ہے، مولا اے رب کریم تیرے حبیب کی امت پر ایسی نظر رحمت کر دے، آج کس تاک رات کا واسطہ ایسی نظر رحمت کر دے، یا اللہ یہ شراب کی عادتیں چھوٹ جائے، یہ جھوٹ کی عادتیں چھوٹ جائے، یہ گانے باجوں کی عادتیں چھوٹ جائے، یہ بدکاری کی عادتیں چھوٹ جائے،
یہ تیری نافرمانی اور تیرے حبیب کی نافرمانی کی عادتیں چھوٹ جائے مولا، نماز قضا کرنے کی عادتیں چھوٹ جائے، دل نیکیوں میں لگ جائے، دل بھلائی کے کاموں میں لگ جائے. یا اللہ یہ دل جو ہمارا گناہوں میں چلا جاتا ہے نا اللہ، یہ دل جو برائیوں کی طرف چلا جاتا ہے، جہاں تیری نافرمانی اس طرح دل بھاگتا رہتا اللہ، اے قلبوں کو پھیرنے والے ہمارے قلب کو تیری فرما برداری عطا کر دے. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اے اللہ اللہ کرم کر دے. بہت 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 برا حال ہے مولا، بہت برا حال ہے تیرے حبیب کی امت کا، بہت برا حال ہے اللہ. ہم سب کو نیکیوں کی توفیق عطا کر.